बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर वाफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन कराम, इमरान खान का अपनी गिरफ्तारी के बाद पहला बाज़ाब्ता तफसीली पैगाम जो है पाकिस्तानी कौम के नाम वो जारी हो चुका है। इमरान खान का पैगाम ये भी है कि इमरान खान मज़ीद ख़तरनाक हो चुका है। इमरान खान इस वक्त आगे चलकर क्या करने जा रहे हैं, कप्तान का मंसूबा क्या है, और ये बयान आते ही बड़े बड़े ऐवानों में खलबली मच चुकी है। बाज़ाब्ता तौर पर इस वक्त सबको अपनी अपनी पड़ गई है, क्योंकि कप्तान का ये तफसीली पैगाम पाकिस्तानी कौम के नाम जो है, जो कि उनकी फैमिली के तवस्सुत से बाज़ाब्ता तौर पर ऑफिशियली जारी किया गया इमरान खान से मंजूरी लेकर। अब ये बड़ा अहम है और इसे आपने समझना है, और पूरी पाकिस्तानी कौम के लिए 25 करोड़ लोगों के लिए ये पैगाम है। और इस पैगाम के साथ साथ कुछ और बड़ी अहम डेवलपमेंट्स भी हैं। एक जानिब तो इमरान खान साहब का चेकअप हुआ है, उनके ज़ाती मुआलिज ने इमरान खान साहब का चेकअप किया है और कुछ हौसला अफजा खबरें हैं, यानी कि कुछ आप कह सकते हैं कि मस्बत इशारे हैं इमरान खान साहब की सेहत के हवाले से। वो भी अच्छी खबर है, आपके सामने रखेंगे। लेकिन सबसे पहले आपके सामने इस वक्त आले शरीफ का एक और झूठ, आले शरीफ का एक और फरेब, आले शरीफ का एक और धोखा, और अवाम को इन्होंने पागल समझा हुआ है। और इस वक्त निज़ाम जो है वो हर गुजरते दिन के साथ मजीद एक्सपोज हो रहा है। आप देखें कि नवाज शरीफ लंदन से रवाना हो रहे हैं। पाकिस्तान का हाई कमिश्नर वो हुकूमत का नुमाइंदा नहीं है, वो रियासत का नुमाइंदा है। वो किस तरह से नवाज शरीफ साहब को सी ऑफ करने जा रहा है, और हीथ्रो एयरपोर्ट पे बैठे नवाज शरीफ साहब को मशवरे दे रहे हैं हाई कमिश्नर साहब कि नवाज शरीफ साहब ये वाला बयानिया बनाएं, ऐसे करें। और मियाँ साहब कह रहे हैं तुसी दसो की करिए। तो आप यहां से अंदाजा करें, और ये हाई कमिश्नर साहब जो हैं ये अपने तय गए हैं? नहीं, निज़ाम जो है उसका जो माइंड है, निज़ाम का इस वक्त जो मंसूबा है, सिस्टम इस वक्त क्या चाह रहा है, वो आप इस एक एक्ट से समझ सकते हैं। अब शहबाज शरीफ साहब के साथ पिछले दिनों आपको पता है कि शहबाज शरीफ की तारीखी रुसवाई हुई। अपने हलके में गए, लोगों ने शहबाज शरीफ साहब को घेर लिया और वो सुनाई शहबाज शरीफ साहब को। और भाई अवाम के साथ जो इन्होंने किया है, अब बहुत से लोग कह रहे हैं शहबाज शरीफ साहब के साथ ज्यादती हुई। ओ भाई, जो इन्होंने 1.5 साल पाकिस्तान की अवाम के साथ किया है, जो अवाम का भुरकस निकाल दिया है, जो अवाम को कहीं का नहीं छोड़ा, जो अवाम को इन्होंने जलीलो ख्वार करके रख दिया, अवाम की जिंदगियां बर्बाद करके रख दी। अच्छा, उसके बाद शहबाज शरीफ ने क्या किया जी? शहबाज शरीफ साहब जो हैं उन्होंने बहुत बड़ेपन का मुजाहरा किया और अगले दिन मॉडल टाउन सेक्रेटेरिएट में उन एहतजाज करने वाले लोगों को बुला लिया और कहा कि नहीं जी, ये मेरे हल्के के लोग हैं, मैं इनके मसले सुनूंगा, मैं इन्हें अपने सामने बिठाऊंगा। इन्होंने कोई सख्त बात कर भी दी तो दरगुजर। लेकिन ऐसा नहीं है, ये हाथी के दांत हैं, खाने के और दिखाने के और ये पाकिस्तान की आवाम को क्या समझते हैं, पाकिस्तान की आवाम की औकात क्या है इस हुक्मरान टोले की नज़र में, अशराफिया की नज़र में, आप ज़रा समझें। शहबाज शरीफ की गाड़ी रोक कर एहतजाज करने पर 94 अफराद पर मुकदमा दर्ज कर लिया गया। यानी पहले आप बुलाएंगे, दिखाया, और बड़े साफ़ियों ने कहा, इनका टोला पूरा एक्टिव हो गया, जो इनके लिफाफा खोर वजीफा खोर साफ़ियों का टोला है कि वाह भाई वाह, बल्ले बल्ले शहबाज शरीफ, ये होती है जमहूरियत, ये होती है सियासत, सियासत कोई इनसे सीखे, सब्र बर्दाश्त कोई इनसे सीखे, तहम्मुल बुर्दबारी इनसे सीखे। ये रही आले शरीफ की। और इसमें निज़ाम भी, पुलिस भी, निगरान हुकूमत भी, सब पर सवाल जो है वो इस वक्त खड़ा हो रहा है, क्योंकि इसमें ये बताया जा रहा है कि ये मुद्दत में पुलिस की बेसिकली दर्ज कर लिया गया है मुकदमा। और ये कितनी एक अजीब सी चीज़ है, कितनी ये आप कह सकते हैं कि ये बात समझ नहीं आती। अगर कोई जी शऊर बंदा इस बात को समझने की कोशिश करता है तो समझ नहीं आती। लेकिन चले, अब ऐसे है तो ऐसे ही सही, हमारे मुल्क में मामलात ऐसे ही चलते हैं, अब ऐसे ही चलेंगे, हम भी अपने दिल को समझा लेते हैं। तो इससे बेसिकली आपको सब कुछ वाज़े हो जाएगा कि इस वक्त सिस्टम, निज़ाम, आइन और कानून, मुल्क, इदारे, हर चीज़ कहाँ पर, कौन कहाँ पर खड़ा है। ये छोटे छोटे एक्ट्स हैं, लेकिन ये सब कुछ क्लियर कर देते हैं। इमरान खान साहब के अहम तरीन पैगाम पर आने से पहले अब मैं ज़रा आपको इमरान खान साहब के जो मुआलिज हैं, डॉक्टर उस्मान यूसुफ, वो इमरान खान साहब के ज़ाती मुआलिज हैं, उन्होंने इमरान खान साहब से मुलाकात की है, इमरान खान साहब की सेहत के हवाले से कुछ हौसला अफजा बातें की हैं। आपको वो सुनवाते हैं, फिर खान साहब के पैगाम पे आएंगे। जी, मुझे आज बड़ी खुशी हुई खान साहब को देख के। उनकी सेहत बहुत अच्छी लगी मुझे, वो फिज़िकली भी और ज़हनी तौर पे भी उनकी कंडीशन मुझे बहुत अच्छी लगी। जब से उनको गोली लगी थी पिछले साल, तो उसकी वजह से वो कुछ वर्जिश कम कर रहे थे, जिसकी वजह से थोड़ा उनका वज़न बढ़ गया हुआ था।
تو وہ جو ایکسیس ویٹ تھا ان کا وہ ضرور ان کا تھوڑا کم ہوا, لیکن باقی مسل میس اسٹرینتھ میں نے چیک کی, خود مجھے اجازت دی گئی کہ میں ان کو خود ایگزامن کر سکوں, تو میں بڑا مطمئن ہوں ان کی فزیکل کنڈیشن سے اور کھانے پینے کے حوالے سے. میں نے ان کا پلس, بلڈ پریشر, آکسیجن سیچوریشن سب چیک کی خود. میں نے ان کے دل کو اور چھاتی کو اسٹیتھوسکوپ سے سنا, اور وہ بالکل ماشاءاللہ بہت صحتیاب کنڈیشن میں مجھے لگے, فزیکلی بھی اور مینٹلی بھی. کچھ تھوڑی سی ان کو ہاضمے کی مشکل ہو رہی ہے, جو کہ کبھی کبھی پہلے بھی ہوتی تھی, میں اس کے لیے پہلے بھی دیکھتا رہا ہوں بہت سالوں سے ان کو. اس کے بارے میں میں نے کچھ ٹریٹمنٹ بھی سجیسٹ کی ہے, ایک ٹیسٹ میں نے سجیسٹ کیا ہے جیل اتھارٹیز کو کہ وہ کروا لیں, اور کچھ خوراک میں فرق میں نے سجیسٹ کیا ہے. لیکن اوور آل خان صاحب کی ڈائٹ ہمیشہ بڑی سمپل رہی ہے, اور وہ آئی تھنک ان کی وہ ساری نیڈس پوری کی. جی تو ناظرین اکرام, آپ نے عمران خان صاحب کے جو ذاتی معالج ہیں ان کی یہ گفتگو سن لی, اور انہوں نے کہا ہے کہ عمران خان کی ذہنی اور جسمانی صحت بہت اچھی ہے. عمران خان کے ذاتی معالج نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ عمران خان صاحب سے مل کر بہت خوشی ہوئی, مجھے ان کی صحت پہلے سے بہت بہتر لگی. ڈاکٹر عثمان یوسف نے کہا کہ گولی لگنے کے بعد عمران خان ورزش کم کر رہے تھے جس سے ان کا وزن بڑھ گیا تھا, تاہم اب چیئرمین پی ٹی آئی کی صحت ذہنی اور جسمانی طور پر بہت اچھی ہے. مجھے چیئرمین پی ٹی آئی کے مکمل چیک اپ کی اجازت دی گئی, میں نے خود ان کو چیک کیا, مجھے ان کی صحت اچھی لگی, بہتر لگی. عمران خان کو ہاضمے کا تھوڑا مسئلہ ہے جو انہیں پہلے بھی ہوتا تھا, ہاضمے کے لیے ان کو ایک ٹیسٹ اور میڈیسن تجویز کی ہے. اور عمران خان صاحب سے ان کی جو قانونی ٹیم ہے اس نے بھی ملاقات کی. بیرسٹر علی ظفر, عمیر نیازی اور بیرسٹر علی گوہر جو ہیں یہ شامل ہیں. لیکن جو سب سے بڑی ہائی لائٹ ہے, جو سب سے بڑی خبر ہے, جو دھماکہ خیز خبر ہے, وہ یہ ہے کہ کپتان نے خاموشی توڑ دی ہے. اور عمران خان صاحب جس دن سے گرفتار ہوئے ہیں اس دن سے لے کر آج کے دن تک باضابطہ آفیشیل اسٹیٹمنٹ فرام فارمر پرائم منسٹر آف پاکستان عمران خان اینڈ دا چیئرمین آف پاکستان تحریک انصاف, پہلی باضابطہ ڈیٹیلڈ اسٹیٹمنٹ عمران خان صاحب کے آفیشیل سوشل میڈیا اکاؤنٹ سے, ٹویٹر سے اور دیگر اکاؤنٹ سے جاری کر دی گئی ہے انگریزی اور اردو میں. پیغام میں منوان آپ کو پڑھ کے سناتا ہوں, آپ کو کلیئرلی سب کچھ سمجھ آ جائے گی. جب 5 اگست کو مجھے اٹک جیل میں قید کیا گیا تھا تو پہلے تو چند روز میرے لیے خاصے مشکل تھے. سونے کے لیے میرے پاس بستر نہیں تھا اور مجھے فرش پہ لیٹنا پڑتا تھا, جہاں دن کے وقت کیڑے مکوڑے اور رات کو مچھر ہوتے تھے. لیکن اب میں اس میں ایڈجسٹ ہو گیا ہوں, یعنی مشکلات کم نہیں ہوئی بلکہ عادت ہو گئی ہے. آج کے عمران خان میں اور اس عمران خان میں جسے 5 اگست کے روز قید کیا گیا تھا, زمین اور آسمان کا فرق ہے. میں آج روحانی, ذہنی اور جسمانی طور پر پہلے سے کہیں زیادہ مضبوط اور طاقتور ہوں, کیونکہ جیل کی تنہائی میں مجھے قرآن پاک کا بغور مطالعہ کرنے کا موقع ملا, جس نے میرے ایمان کو مزید مستحکم کیا. اور قرآن پاک کے ساتھ ساتھ میں دیگر کتب کا مطالعہ بھی کر رہا ہوں اور اپنی سیاسی زندگی کے گزشتہ چند سالوں کے واقعات پر غور بھی کر رہا ہوں. یہ لوگ مجھے جس جیل میں بھی رکھیں, جیسے حالات میں بھی رکھیں, آپ نے گھبرانا نہیں. یہ عمران خان کا ایک لفظ, ایک جملہ بڑا مشہور ہے. ایک مرتبہ پھر کپتان نے کہا ہے, میرے ساتھ جو مرضی کریں, مجھے جن حالات میں رکھیں, مجھے جس مرضی جیل میں رکھیں, عوام نے گھبرانا نہیں ہے اور نہ ہی میرے متعلق پھیلائی جانے والی افواہوں سے پریشان ہونا ہے. میں عوام کے حق حاکمیت اور آئین پاکستان کی بنیادی ترین شرط صاف اور شفاف الیکشن کے مطالبے سے 1 انچ بھی پیچھے نہیں ہٹوں گا. جو لوگ مجھے کہہ رہے ہیں کہ آپ ملک چھوڑ کر چلے جائیں, ان کو میرا ایک ہی جواب ہے کہ میرا جینا مرنا پاکستان کے ساتھ ہے اور میں اپنی دھرتی کو چھوڑ کر کہیں بھی نہیں جاؤں گا. جہاں تک سائفر مقدمے کا تعلق ہے, یہ مقدمہ سابق آرمی چیف جرنیل باجوہ ڈونلڈ لو کو بچانے کے لیے گھڑا گیا ہے. ملک کا منتخب وزیر اعظم تو میں تھا, جنرل باجوہ کے ساتھ مل کر غداری کرے تو میرے ساتھ کی گئی. اور عمران خان صاحب نے کہا کہ آج مجھ پہ مقدمہ اس لیے قائم کیا گیا کہ میں نے پاکستانی عوام کو, جو کہ اس ملک کے اصل حاکم ہیں, جو کہ اس ملک کے اصل مالک ہیں, ان کو اس غداری کی خبر دی. مجھے تو اس لیے وکٹمائز کیا جا رہا ہے. مجھے اگر کسی چیز کی تکلیف ہے تو ان کارکنان, خصوصاً خواتین کارکنان کی اسیری کی تکلیف ہے جنہیں طاقت کے گھمنڈ میں مبتلا چند افراد نے اپنی انا کی تسکین کے لیے کئی ماہ سے قید کیا ہوا ہے. میری عدلیہ سے اپیل ہے کہ ہمارے کارکنان کو رہائی دلائی جائے. جیل میں بیٹھا کپتان کہہ رہا ہے میرے کارکن چھوڑ دو, ہماری خواتین جنہیں پکڑا ہے انہیں چھوڑ دو. عدلیہ کو اپنے لیے نہیں کچھ مانگ رہا,
وہ کہہ رہے ہیں مجھے جن حالات میں رکھیں، مجھے جس جیل میں رکھیں، میرے ساتھ جو مرضی ظلم کریں، اور یہ بھی بتا دیا کہ کیڑے مکوڑے ایسے بند تاریک کمروں کے اندر مجھے رکھا گیا اور ابھی بھی رکھا گیا ہے، ابھی بھی وہی حالات ہیں، لیکن میں ایڈجسٹ ہو گیا ہوں۔ اور آج کا عمران خان 5 اگست والا عمران خان نہیں ہے، یہ زیادہ مضبوط ہے، یہ اس نظام کے لیے، یہ پاکستان کے دشمنوں کے لیے زیادہ خطرناک ہے۔ یہ روحانی طور پر، اسپرچولی، ایموشنلی، فزیکلی، مینٹلی عمران خان اس وقت سٹرونگ ہے، مضبوط ہے۔ آخر میں آپ نے ہمت نہیں ہارنی، یہ پیغام ہے کپتان کا۔ آپ ثابت قدمی سے ڈٹے رہیں، یہ آزمائش کا وقت ختم ہو کر رہے گا، کیونکہ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے کہ ہر مشکل کے ساتھ آسانی ہے۔ آپ ہر فورم پر اس غیر منتخب حکمران ٹولے، یہ جو اس وقت نگران پاکستان کے اندر غیر منتخب حکمران ٹولے اور ان کے سہولت کاروں کے خلاف آواز اٹھاتے رہیں۔ آج ہینڈلرز کو بھی للکار دیا ہے اور ملک میں صاف اور شفاف الیکشن کا مطالبہ کرتے رہیں۔ میں پیشن گوئی کر رہا ہوں کہ جس دن بھی الیکشن ہوا، انشاءاللہ پاکستانی عوام کروڑوں کی تعداد میں نکلیں گے۔ عوام کے اوپر آج بھی بھروسہ ہے، آپ اس شخص کی امید ہیں، 25 کروڑ عوام عمران احمد خان نیازی کی امید ہے، اس لیے اس کا حوصلہ نہیں نہ ٹوٹ رہا۔ تو اس نے کہا ہے کہ مجھے یقین ہے کہ جس دن بھی الیکشن ہوا، انشاءاللہ اللہ کی مرضی سے پاکستانی عوام کروڑوں کی تعداد میں نکلیں گے اور تحریک انصاف کو ووٹ ڈال کر لنڈن پلان والوں کو شکست دیں گے۔ یہ لوگ جتنی مرضی دھاندلی کر لیں، ان کا مقدر صرف اور صرف شکست ہے۔ اور آخر میں کپتان نے کیا کہا ہے؟ آخر میں کپتان نے کہا ہے پاکستان زندہ باد۔ اور یہ وہ پیغام ہے عمران خان کا جو کہ اہم ہے، اور اس سب کے اندر، اسی پیغام کے اندر سب کچھ پوشیدہ ہے۔ کامنٹ سیکشن میں رائے کا اظہار ضرور کریں، اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہ نگہبان پاکستان۔